اسلام علیکم دوستو، سیالکوٹ پیجن کلب چینل میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم جا رہے ہیں اپنے دوست شمس کے گھر، جو یہاں سے تقریباً 5 کلومیٹر دور ہے۔ آپ لوگوں کو وہاں جا کے شو کرواتے ہیں۔ ان کے پاس دبئی سے ایک جوڑا آیا ہے اسپیشل، وہ بھی ہم دیکھیں گے اور آپ سب کو بھی ان کا شو کروائیں گے۔ صبح کا ٹائم ہے ابھی اور روڈ وغیرہ پر رش بھی بہت کم ہے اس وقت، تو ہم جا رہے ہیں شمس کے گھر کی طرف۔ اسی کے ساتھ دوستو، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی طرح ہم آپ دوستوں کا شو کرواتے رہیں گے۔ فائنلی ہم شمس کے گھر پہنچ گئے ہیں۔ چلے اب ان سے شو کرتے ہیں۔ ہماری ویڈیو ضرور لائک کیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے اور ہم آپ کو کبوتروں کا شو کرواتے رہیں سیالکوٹ سے۔ تو چلیے ناظرین، ان سے شو کرتے ہیں۔ السلام علیکم فرینڈس، جی ہم پہنچ گئے ہیں اپنے دوست شمس کے گھر فائنلی۔ اب ان کے کبوتروں کا شو کراتے ہیں آپ کو۔ ہم بھی کرنے آئے تھے آئی شمس صاحب، اپنے کبوتروں کا شو کر۔ السلام علیکم جی، اپنے ویشی کبوتر، ان کے بارے میں کچھ بتائیں ہمیں کہ کیا رزلٹ ہے ان کا۔ چلو میں لے کے آتا ہوں اس کو۔ یہ ہے جی شمس بھائی کا یہ کبوتر ہے، یہ دبئی سے ان کو گفٹ آیا اور ہم شو کرنے آئے تھے اور سوچا دوستوں کو بھی شو کروا دیں۔ دیکھیں اور شو کریں اس کا، یہ دیکھیں اس کو، بہت ہی شاندار کبوتر۔ یہ آنکھ دیکھیں اس کی، آنکھ یہ پر، کیا شاندار پر ہے اس کا۔ دبئی والے جی ان کو گفٹ آئے ہیں دبئی سے شمس بھائی کو، بہت ہی شاندار کبوتر ہیں۔ اب اس کی مادہ دکھاتا ہوں آپ کو، اس کبوتر کی، اس کا بھی شوق ہے۔ یہ جی اس کبوتر کی مادہ ہے، مادہ دیکھے بہت ہی پیاری ہے، بہت ہی شاندار۔ اس کی آنکھ کا شوق کریں، کیا کمال کی آنکھ ہے اس کی، بہت اچھا رزلٹ ہے اس جوڑے کا۔ اس کے بچے شام تک ان کے پاس ہو رہے ہیں۔ شمس بھائی بتائیں دوستوں کو کیا اس کا پرفارمنس کیا ہے اس جوڑے کی۔ اس جوڑے کی پرفارمنس بہت اچھی ہے، یہ تقریباً جیٹھ کے جون سا جیٹھ ہے اس میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں 6 بجے تک، اسی لیے آپ کے پاس آئے ہیں ہم۔ بہت ہی کمال کی اڑائے ہیں ان کے بچوں کی۔ اور اپنے وہ ویشی ہیں جو دبئی والے، ان کا بھی شو کروائیں نا ہمیں، دوستوں کو شو کروائیں۔ یہ ہیں جی ان کے ویشی دبئی والے، یہ بھی ان کو دبئی سے گفٹ آئے ہیں۔ یہ دیکھیں اور ان کا شو کریں، کیا کمال کا کبوتر ہے۔ یہ دیکھیں اس کے پر باہر آ رہے ہیں دم سے، اس کی آنکھ نیلی آنکھ کا کبوتر ہے۔ دیکھے سب دوست، یہ دیکھیں پر اس کے، دیکھیں پنجے، دیکھے اس کے پنجے، بہت ہی اچھا کبوتر ہے جی۔ دوست شو کرے، سب دوست شو کرے۔ یہ اس کبوتر کی جی مادہ ہے، اب آپ کو مادہ کا شو کرواتے ہیں۔ مادہ ہی بہت اچھی شاندار نیلی آنکھ میں، اس کی آنکھ دیکھیں، بہت ہی شاندار مادہ، پر دیکھیں اس کا، یہ پنجے دیکھیں، یہ 35 والا کبوتر ہے جی شمس بھائی کا، ان کا بھی شو کرے سب دوست، بہت ہی اچھا کبوتر ہے، شو کرے سب۔ اب اس کی آنکھ کا شو کرواتا ہوں آپ کو، یہ دیکھیں یہ اس کی آنکھ ہے، دیکھیں جی
अभी इसकी मादा का आपको शो करवाता हूँ, ये भी इनका भी रिजल्ट बहुत अच्छा है। ये इसकी मादा है जी, बहुत ही आला क्वालिटी ये इसकी आम पे। ये इसका पर है, ये पंजी हैं इसके, बहुत ही अच्छी नस्ल है यार इनके पास। आज की इस वीडियो को यहाँ ख़त्म करते हैं, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि आपको इस तरह की मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो मिल सके। खुदा हाफिज़।